کشادی رزق کے لیے، ویرزقہ من حیث لا یحتسب، ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، ان اللہ بالغ امرہ، قد جعل اللہ لکل شیء قدرا۔ فراغی رزق کے لیے اور جس مہم پر جائے 33 مرتبہ اس کو پڑھا کرے، انشاءاللہ تعالی تنگ دستی دور ہو جائے گی اور مہم آسان ہوگی۔